بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ گھر سے نحوست اور غلط فہمیوں کے خاتمے کے لیے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح اللہ تعالیٰ کے یہ نام پڑھیں، گھر سے نحوست، جھگڑا، بے چینی اور غلط فہمیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے اول آخر درود شریف پڑھنا ہے، نماز والا جو درود شریف ہے اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یہ آپ نے تین مرتبہ پڑھنا ہے، پھر یا ودودو یا سلامو، یا ودودو یا سلامو، یہ ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد استغفر اللہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اللہ کے حضور دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، آپ کے گھر سے نحوست، غلط فہمیاں، لڑائی جھگڑا، بے چینی، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا۔